توحید کی واجب عقیدے میں توحید کی واجب علی کی بلا چاہیے نبی کو بلا فصل اسلام میں علی مرتضی چاہیے تمہیں مستحب وہ علی لگ رہا ہے جو سجدہ بھی کر کے علی لگ رہا ہے علی ماننے کے لیے باپ کا مکمل پتا چاہیے اگر دور دل سے ولایت ملے گی مسلے پہ بھی تجھے لعنت ملے گی خدا کو بھی بخشش پروان پر علی کا لکھا